वेस्ट एशिया अब किस हालत में है और अमेरिकन्स इसके बारे में क्या सोचते हैं? ईरान के सिलसिले में वेस्टर्न मीडिया किस तरह का प्रोपेगेंडा फैलाना और उसका नतीजा हासिल करना चाहता है? रीजन के मुल्कों के सामने और ईरान के पास अपने मसाइल के हल के लिए एक बेहतरीन स्ट्रेटेजी क्या है? सभी ऑडियंस को सलाम, आदाब, नमस्कार। मैं हूं अहमद अब्बास। हालिया झड़पों और जंगों के बाद वेस्ट एशिया में जिस तरह की सूरत हाल पैदा हुई है, उसको देखते हुए अब नए सिरे से ये गौर किया जा रहा है कि एक्चुअली ये सूरत हाल है क्या और इसमें क्या करना चाहिए। तो जैसे अलग अलग पार्टीज़ हैं, वो अलग अलग अंदाज से इस पर गौर व फिक्र और गौर व खौज कर रही हैं। इस्लामी जमहूरिया ईरान की जहाँ तक बात है तो इसके बारे में इससे पहले भी बात हो चुकी है। ईरान की सुप्रीम लीडर, मौजूदा सुप्रीम लीडर की तरफ से अपने पैगामों में ये बात कही जा चुकी है कि हम अपने बरादर मुल्कों को, भाई मुल्कों को दावत देते हैं कि हम एक सहयोग का और ताउन का, कोऑर्डिनेशन का और कोऑपरेशन का रास्ता चुन सकते हैं, लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये होगा कि जो बैरूनी ताकतें हैं, ख़ास तौर पर अमेरिका, उसके इन्फ्लुएंस से बाहर आना होगा। इसलिए कि जब तक उसका इन्फ्लुएंस बरकरार है, वो रीजनल सिक्योरिटी, रीजनल कोऑपरेशन का रास्ता खुलने नहीं देगा, उस पर इन मुल्कों को आगे बढ़ने नहीं देगा। ईरान की कुछ इस तरह की सोच है, यानी ईरान एक नया ऑर्डर इस इलाक़े में सेट करना चाहता है। एक नया मिडिल ईस्ट और नया मशरिक़ वस्ता और नया वेस्ट एशिया, इसकी बात तो बहुत होती रही है और बहुत लोग इस पर बातें कर चुके हैं। बहुत से पॉलिटिशियंस की तरफ से इस पे बात आती रही है, लेकिन अलग अलग इंटेंशन के साथ। ये बात अमेरिकन साबिक़ फॉरेन मिनिस्टर कोंडोलीज़ा राइस का एक बयान, इस पे आपने देखा था कि वो बहुत वायरल हुआ था कि नया मिडल ईस्ट, ग्रेटर मिडल ईस्ट और इस तरह की बातें। लेकिन मिडल ईस्ट जो कि ये नाम भी अलबत्ता वेस्टर्न कंट्रीज़ का दिया हुआ है, वैसे तो ये वेस्ट एशिया और मगरबी एशिया का इलाका है। ख़ुद मगरबी एशिया के मुल्कों के लिए क्या चीज़ आइडियल हो सकती है, ये सबसे अहम है। मज़े की बात यह है कि जो बाहरी ताकतें हैं वो ये समझाने की कोशिश कर रही हैं कि नहीं, आपके लिए ये चीज़ आइडियल है। यानी ये सोच बदलने की जो कोशिश है, बल्कि सिर्फ कोशिश नहीं, दबाव तक है, वो ख़तरनाक और नुकसानदेह है। तो बहरहाल इसी पे हम आज के वीडियो में थोड़ी बात करना चाहेंगे। देखिए, मौजूदा सूरत हाल ये हुई है, हम इससे पहले बात कर चुके हैं कि अमेरिका ने जो सिक्योरिटी स्ट्रक्चर कायम कर रखा था वो नाकाम साबित हुआ। वो ईरान के हमलों के सामने कमज़ोर और बेबस नज़र आया अपनी हिफाजत करने में भी। तो उन मुल्कों की हिफाजत की बात तो दूर है जहाँ ये कायम की गई थी अमेरिका की बेसेस और अमेरिका का सिक्योरिटी स्ट्रक्चर। अब ऐसी सूरत में ईरान के अंदर जो स्कॉलर्स की सतह पे बात हो रही है, वो बात ये हो रही है कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जो इलाक़े के मुल्क हैं उनके साथ मिलकर एक तो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग की जाए और उन मुल्कों के साथ मिलकर उनकी जो तशवीश है उस पर खुलकर बात हो और उन्हें दूर किया जाए। एक सिक्योरिटी स्ट्रक्चर मुश्तरका तौर पर जॉइंटली एक बनाया जाए जिसमें सिर्फ इलाक़े के ये मुल्क शामिल हों, अरब मुल्क और ईरान शामिल हों। बेशक उसमें कुछ और मुल्कों को भी शामिल किया जा सकता है ऑब्ज़र्वर के तौर पर, लेकिन अमेरिका को नहीं। अमेरिका चूँकि वो उसका जो वजूद है वो मुश्किल की जड़ है। ये ईरान में इस तरह की सोच है। अमेरिकन्स लेकिन कुछ और तरह से सोचते हैं। एक आर्टिकल है, ये है फॉरेन अफेयर्स का, नाम इसका है द न्यू ओल्ड मिडल ईस्ट। अब नाम ही से आप देखिए इसी में कुछ चीज़ें वाज़ेह हैं। कह रहे हैं न्यू ओल्ड मिडल ईस्ट, यानी नया मशरिक़ वस्ता, नया मध्य पूर्व, नया मिडल ईस्ट है, लेकिन ये असल में नया नहीं, वही पुराना ही है। तो बात ये क्या कहना है, बात ये, एक तो इन्होंने जंग का इसको लिखा है ग्रेगोरी गॉस थर्ड। ये बड़े स्कॉलर हैं और टेक्सास की A&M यूनिवर्सिटी के हैं और इन्होंने ये आर्टिकल लिखा है। इसमें इनका ये कहना है कि जंग हुई, जंग का जो नतीजा है वो सबके सामने है। तो क्या जंग के बाद अब ये इलाक़ा बदल गया है? इनका यही कहना है, नतीजा यही निकाला है कि बदला नहीं है, वही है। वही है का क्या मतलब है? यानी ज़मीनी सतह पर जो हालात हैं वो वही हैं जो जंग से पहले थे। इन वजाहत करते हैं कि
اسرائیل آج بھی اسی طرح سے موجود ہے اور آج بھی وہ زیادہ سے زیادہ علاقوں پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے، زیادہ جنگیں کرنا چاہتا ہے۔ ایران موجود ہے، طاقت کے ساتھ موجود ہے، جنگوں کے نتیجے میں ایران کا سسٹم کولیپس نہیں ہوا۔ تیسری چیز یہ کہتے ہیں کہ جو عرب ملک موجود ہیں اور ان کا سیکیورٹی کے میدان میں ان کی کمزوری بھی موجود ہے، یعنی یہ ملک سیکیورٹی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو کمزور ہیں۔ تو کیا کرتے ہیں یہ، جب اپنے آپ کو کمزور دیکھتے تو باہر سے سیکیورٹی یہ خرید کے لانے کی کوشش کرتے ہیں، باہر کی طاقتوں کو اندر آنے کا یہ موقع دیتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، اور جب باہر کی طاقتیں اندر آتی ہیں تو ظاہر ہے وہ خاموش تو نہیں بیٹھیں گی۔ وہ جب بڑی طاقتیں ہیں تو پھر ظاہر بڑی طاقتوں کے پروگرام بڑے ہوتے ہیں۔ امریکہ کے سلسلے میں یہی ہوا، امریکہ نے پھر اس پورے ریجن کو بدامنی کی آگ میں ڈھکیل دیا، اور صرف بدامنی نہیں بلکہ بالکل ایک گرپ اس پہ کس لی، ایک پکڑ اور کنٹرول بنا لیا، ایک چنگل میں اپنے کس لیا اس پورے علاقے کو۔ یہاں نہیں معلوم کیا کیا کس طرح کی جو ہے وہ حرکتیں امریکہ کی طرف سے، امریکہ کے الائز کی طرف سے کی گئیں۔ تو بہرحال ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو صورتحال پہلے تھی کہ ایران موجود تھا، اسرائیل جنگ کے لیے موجود تھا اور عرب ملک کمزور تھے اور آج بھی ہیں، تو یہ سارا کا سارا آج بھی موجود ہے، یعنی آج بھی اسرائیل وہی جنگوں کے لیے تیار موجود ہے۔ ایران اپنی جگہ پہ قائم ہے، اور ایران اکیلا نہیں ہے بلکہ ایران نے اپنا ایک پورا ایکسس آف ریزسٹنس بنا لیا ہے، اور عرب ملک موجود ہیں جو کہ کمزور ہیں سیکیورٹی کے میدان میں۔ تو اس کا مطلب انہوں نے نتیجہ یہ نکالا، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آئندہ کبھی بھی پھر سے دوبارہ جنگ ہو سکتی ہے۔ اب اس کا یہ نسخہ کیا دے رہے ہیں، یہ جو نسخہ، حالانکہ یہ مطلب اسکالر ہیں، کوئی پولیٹیشین نہیں ہے، لیکن دیکھیں مغربی مائنڈ سیٹ جو اوور آل ہے وہ اسی طرح کا ہے۔ وہ کیا اس میں بتا رہے ہیں، اس پہ زور یہ دے رہے ہیں کہ امریکہ کو اس ریجن میں موجود رہنا چاہیے کسی بھی طرح سے۔ العدید جو ایئر بیس ہے بحرین میں، پھر فلیٹ کے لیے جو کچھ ہیڈ کوارٹرز اور باقی عمارتیں ہیں، کویت میں جو کچھ ہے، امارات اور عمان میں امریکہ نے جو بیسز بنا رکھی ہیں ان کو باقی رکھا جائے، ان کو قائم رکھا جائے، اور عرب ملکوں کے ساتھ مل کے ایران کا مقابلہ کیا جائے۔ دیکھیں اس طرح کی سوچ یہ ویسٹرن میڈیا اور اسکالرز کی سطح پر پائی جاتی ہے۔ تو جو اسٹریٹجسٹ ہیں، جو پولیٹیشینز ہیں، ان کی سوچ کیا ہو سکتی ہے اس کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں آسانی سے۔ ورنہ عام طور پر جو ریسرچ کے میدان میں کام کرنے والے لوگ ہیں، جو یونیورسٹی سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، تھوڑا وہ انصاف والے ہوتے ہیں اور دوسروں کے رائٹس پر تھوڑا خیال رکھتے ہیں، لیکن وہ ان کا یہ سمجھنا ہے کہ نہیں، امریکہ کا یہاں پر جو رول ہے وہ اسی طرح سے قائم رہنا چاہیے۔ بہرحال لیکن زمینی سچائی یہ ہے کہ امریکہ کا رول اب کمزور پڑ چکا ہے۔ ایران میں جو بات چل رہی ہے، ایران میں یہ بات چل رہی ہے کہ امریکہ کی بیسز کو ہر حال میں یہاں سے ختم کر دیا جانا چاہیے۔ جب تک یہ بیسز ہیں یہ مان کے چلنا چاہیے ایران کو کہ جنگ کا خطرہ بنا رہے گا۔ اب جب یہ موقع آ گیا ہے کہ ایران نے ان بیسز پر اٹیک کیے ہیں، ان کو کافی حد تک تباہ کیا ہے، کافی بیسز تباہ ہو گئی ہیں، تو اب یہ موقع دوبارہ نہیں دینا چاہیے ایران کو کہ یہ بیسز دوبارہ پھر سے اسٹیبلش ہو پائیں۔ باقی اس کے علاوہ دوسرا پوائنٹ جس پہ بہت زور دیا گیا ہے وہ یہی کہ ایران کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ عرب ملکوں کے ساتھ مل کر ایک ہم آہنگی قائم کرے، اور آپسی ہم آہنگی سے جو سیکیورٹی کا ایشو ہے اسے سالو کرے، اسے حل کرے ایران۔ ایک بات جس پہ اور ایران میں بہت بات ہو رہی ہے، ہم نے ایک الگ سے ایک ویڈیو پہ اس پہ بات کی، وہ یہ ہے کہ ایران اتنی جنگوں کے بعد اب ضروری ہے کہ نیوکلیئر ڈیٹرنس کی طرف آگے جائے۔ یہ بات بہت زیادہ کہی جا رہی ہے۔ ہم نے جس آرٹیکل کی بات کی اس میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ اب ان حالات میں اور ایسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے ایران نیوکلیئر ڈیٹرنس کی طرف جا سکتا ہے۔ یہ بہت لاجیکل ہوگا اگر جاتا ہے تو موجودہ صورتحال اس طرح کی ہے، اس طرح یہ سوچ پائی جاتی ہے ویسٹرن کنٹریز میں، لیکن یہ سچائی ہے کہ جو صورتحال چلی آ رہی تھی پچھلے کئی دشکوں سے، کئی عشروں سے، وہ صورتحال یعنی امریکن ڈومیننس ہو اور اسی کے ارد گرد باقی امریکہ کے جو الائز ہیں وہ اپنی جگہ بنائے رکھیں اور باقیوں کو دوسرے ملکوں پر وہ دباؤ ڈالیں، ان کو پریشان کریں، پابندیاں لگائیں، یہ جو سلسلہ چلا آ رہا تھا یہ سلسلہ اب واپس آنے والا نہیں ہے۔ اس میں بدلاؤ آ چکا ہے، ریجن بدلاؤ کی طرف اب پروسیڈ کر چکا ہے، آگے بڑھ چکا ہے، رکنا اس کا مشکل ہے۔ اب ان ایسی صورتحال میں پھر ایک چیز اور جو آرٹیکل میں بھی کہی گئی، ایران کی بھی پالیسی کہ فلسطین کا مسئلہ ضرور حل ہونا چاہیے۔ فلسطین کا مسئلہ حل ہوئے بغیر اس پورے ریجن میں
शांति और अमन व सलामती कायम नहीं हो सकती। तो आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।